IBB TV की जानिब से डॉक्टर इरफान अहमद बेग का सलाम कबूल कीजिए। आज कोयटा कहानी की 9वीं किस्त के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। पिछली जो किस्त थी उसमें हमने पहली जंग अजीम 1914 से 1918 तक जो रही उसका जिक्र किया और साथ ही ये बताया था कि कोयटा में के 1918 में जो है सुमंगली, जो आज भी हम जानते हैं जहाँ एयरपोर्ट भी है और जो उसके साथ जो है हमारा एक बहुत बड़ा अहम अड्डा है, हवाई अड्डा है, जंगी अड्डा है, एयरबेस है, सुमंगली एयरबेस कहलाता है। उस ज़माने में ये जब इसकी इब्तिदा हुई तो ये रायल एयरबेस कहलाया। 1918 एक ऐसा साल है जिसमें दुनिया तब्दील हो गई। ये जंग, जो पहली जंग अजीम शुरू हुई थी 1914 में, उस पर किसी को ये अंदाज़ा नहीं था कि 4 साल बाद दुनिया ऐसी नहीं रहेगी, बल्कि 3 साल बाद कह लीजिए। बलूचिस्तान के हवाले से अहम बात ये थी कि इस जंग में जो रूस, ज़ार रूस, जिसके एक बादशाह ने 1800 में नेपोलियन से राब्ते किया था, ज़ार पाल अव्वल ने, कि वो हमला करे तो वो यहाँ से बलूचिस्तान में दाखिल होगा और बर सग़ीर में अंग्रेज़ की हुकूमत को शिकस्त देंगे, जो अभी उधर इतनी मजबूत नहीं होती। खैर, वो बात आई गई हुई। अब ये था कि ये रूस जो उस जंग में शामिल था, ये 1917 में उस जंग से निकल आया जब लेनिन और स्टालिन ने यहाँ पर इश्तराकी इनकलाब बर्पा कर दी। 1 साल बाद जंग ख़त्म हो गई। सल्तनत उस्मानिया टूट गई, जिसका बर सग़ीर के मुसलमानों को बहुत गम दुख था। इसके बाद के दिनों में यहाँ से तहरीक खिलाफत चली। अफ़गानिस्तान के अवाम भी बहुत रंजीदा थे, ज़ाहिर बलूचिस्तान पर भी इसके असरात थे। सल्तनत बरतानिया यानी ब्रिटिश, जो उस वक्त सुपर पावर थी, वो जंग जीत तो गई लेकिन उसे नुकसान बहुत हुआ। हंगरी की सल्तनत ख़त्म हो गई। अमेरिका एक मजबूत कुव्वत के तौर पर उभरा। लेकिन अब दुनिया में जो ख़तरा था या डरावा था, वो इश्तराकी हुकूमत जो रूस में कायम हुई थी, जो बाद में सोवियत यूनियन बन गई, उसकी जानिब से था। अब सोचिए कोयटा की अहमियत किस कदर बढ़ गई कि यहाँ पर एक हवाई अड्डा भी है। अब यहाँ से कराची चंद घंटे में, 2 घंटे 3 घंटे में, उस ज़माने के जो हवाई जहाज़ थे ज़रा कम रफ्तार के थे, पहुँचा जा सकता था। रेलवे का एक बेहतरीन निज़ाम था। इस दौरान एक अहम वाक़या जो पेश आया, वो तीसरी एंग्लो अफ़गान वार थी। तीसरी एंग्लो अफ़गान वार जो है, उसका किस्सा ये है कि 1878 से लेकर 1919 तक ऐसे कई मराहिल आए कि जिसमें अफ़गानिस्तान अगर कोई पोजीशन ले लेता तो बर सग़ीर में अंग्रेज़ की हुकूमत को ख़ास मुश्किलात का सामना करना पड़ता, ख़ुसूसन जंग अज़ीम अव्वल। लेकिन अफ़गानिस्तान के जो बादशाह थे हबीबुल्लाह, उन्होंने कैसा नहीं किया। लेकिन जब 1919 में वर्सल पैक्ट, वो जो मुज़ाकरात हो रहे थे, उसमें शिरकत न मिलने की वजह से यहाँ एक नागवार सूरत पैदा हुई। फिर हबीबुल्लाह कत्ल हो गया। मुख्तसरन ये कि अमानुल्लाह, गाजी अमानुल्लाह बरसर इख्तिदार आए। ये बड़ी हर दिल अजीज़ शख्सियत है। हम बचपन में जब थे और यहाँ पर जो होटलिंग का एक रिवाज था, जो नौजवानी में जब थे, तो उसमें
آپ دیکھتے تھے ہوٹلوں میں اس زمانے میں بھی غازی امان اللہ کی تصویریں لگی ہوتی تھیں، قد آدم تصویریں، اتنے ان کی اہمیت تھی۔ بہرحال انہوں نے اس سبسڈی کا، اس معاہدے کا جو 1878 میں ہوا تھا، انکار کر دیا۔ اب جو انکار کر دیا تو اس کے رد عمل کے طور پر برطانیہ نے، اچھا ان کو یہ اندازہ تھا، دو تین چیزیں تھیں۔ ان کو یہ اندازہ تھا کہ وہ کامیاب ہو جائیں گے، کیونکہ 13 اپریل 1919 کو برطانیہ جو حکومت تھی اس کے دور میں جلیاں والا باغ کا واقعہ پیش آیا تھا، جس میں 379 افراد جو ہے جاں بحق ہوئے تھے، اور بہت سے لوگ جو ہیں اس میں زخمی ہوئے تھے۔ وہ ایک ری ایکشن تھا۔ اور پھر برطانیہ کی یہ جو 36 یا 26 لاکھ افواج جو ہندوستان سے گئی ہوئی تھیں، یہ بھی ابھی تک مختلف محاذوں پر تھی، واپس نہیں آئی تھی، اتنے تیز رفتار وہ نہیں تھے ذرائع آمد و رفت۔ تو یہ وہ بہت اچھا موقع تھا کہ اس نے جانا اور اس نے انکار کر دیا، اور اس پر برطانیہ نے حملہ کیا۔ غازی امان اللہ کا خیال تھا کہ ہندوستان کے لوگ، کانگریس خصوصاً، اس موقع کے اوپر جو جلیاں باغ ہے اس پر شاید اس کا ساتھ دے، اور اس صورت میں انگریزوں کو یہاں پر بہت بڑی مصیبت کا سامنا کرنا ہو۔ اب کوئٹہ کی اہمیت یہ تھی کہ یہاں 12,500 فوج تھی انگریز کی، یہاں پر بہترین ہوائی اڈہ تھا، اور یہ پہلی جنگ تھی جو چند روز رہی، زیادہ نہیں رہی، اور اس میں افغانستان کو جزوی طور پر کامیابی حاصل ہوئی کہ افغانستان نے انگریز کے زیادہ سپاہی مارے، اس کی فوج کا زیادہ نقصان کیا، لیکن یہ پہلی جنگ تھی جس میں برطانیہ نے طیارے استعمال کیے، کابل اور قندھار پر بمباری کی، اور اس کے نتیجے میں بہت سے لوگ جو ہے وہ شہید ہوئے، جاں بحق ہوئے۔ اب کوئٹہ کی اہمیت اس اعتبار سے بڑھنی شروع ہوئی، اور یہ تیسری افغان وار، چونکہ براہ راست یہاں سے پہلی جنگ عظیم میں سپاہی گئے، واپس آئے، اور وہ سپاہی جو یہاں سے بھرتی ہوئے تھے کوئٹہ شہر میں، میری مراد ہزارہ برادری سے اور سے، ان کو جنگ کا پتہ چلا۔ اس کے بعد جو ہے افغانستان میں جب جنگ ہوئی تو اس کا اندازہ ہوا کہ کیا صورتحال ہوتی ہے، جدید جنگ کیسی ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے یہاں کی چھاونی اور یہاں کا سمنگلی رائل ایئر بیس، یہ بھی اہمیت اختیار کر گئے انگریز کی نظر میں، جو مرکزی حکومت تھی وائسرائے کی نظر میں، اور ساتھ ہی ساتھ یہاں کی ریلوے، اب یہ ایک بہت زبردست قسم کا مضبوط ایک برطانیہ کا یہاں پر ایک ایسا قلعہ تھا کہ اس نے افغانستان اور افغانستان سے پار، کیونکہ روس جو ہے وہ بعد میں پورے سینٹرل ایشیا پہ آ گیا، اور اس 1990 تک وہاں پر جو صورت تھی آپ کو معلوم ہے کہ کوئی بھی ریاست آزاد نہیں تھی، سوویت یونین کا ایک قبضہ رہا۔ تو اس لحاظ سے کوئٹہ میں کچھ چیزیں ایسی ہوئیں کہ جو اگرچہ سامنے نہیں آ سکی انگریز کے اس کے تحت، اثر کے تحت، طاقت کے تحت، اور جو معاہدے ہوئے تھے اس میں وہ معاہدوں کی پاسداری دونوں طرف سے ہوتی رہی۔ ایسا نہیں، نہ انگریز نے کوئی ایسی اس معاہدوں کی خلاف ورزی کی، نہ، لیکن ایک سماجی شعور اور وہ بڑھنے لگا۔ یہی وہ دور ہے جب کوئٹہ میں اس صورتحال میں جب انگریز نے مشن اسکول بنایا تو ہندوؤں نے سناتا دھرم اسکول بنایا، کہ ان کو محسوس ہوا کہ ہمارے ایک لوگ کہیں عیسائی جو ہو جائیں گے، اور سکھوں نے خالصہ اسکول بنایا، اور مسلمانوں نے 2-4 سال بعد اس کے رد عمل پر جب انہوں نے دیکھا تو اسلامیہ اسکول بنایا۔ اب یہاں پر
انگریز کا مشن اسکول، مشن اسپتال تھا، اور یہ ایک نئی صورت جو ہے ڈیولپ ہونے لگی. آج اس کے ساتھ یہاں ہم اس کا اختتام کرتے ہیں، اور اگلی قسط میں انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے.